أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم students how are you all کیسے ہیں آپ سب جی بچو آج کا کام ہمارا جو ہے اب ہم وہ شروع کریں گے today's our letter is T the sound of T is T T T T T Tonga okay now it's story time آپ بھی سب نے اس میں اچھی طرح سے T words میں وہ trace کرنی ہے اور کلیئرلی ان کو اچھی طرح سے آپ نے سننے اور سرچ کرنے عمر از گوئنگ ٹو زو ان ٹیکسی عمر از گوئنگ ٹو زو ان ٹیکسی ہی ریسائٹس دعا آفٹر سٹنگ ان ٹیکسی ہی ریسائٹس دعا آفٹر سٹنگ ان ٹیکسی بیٹا آپ بھی جب آپ کہیں بھی باہر جائیں تو گھر سے باہر نکلنے کی دعا ہوتی ہے جب آپ سواری میں بیٹھتے ہیں تو آپ اس کو ضرور پڑھیں آپ کو نیچے دعا نظر آ رہی ہوگی سبحان اللہ زی سخر لنا حاضہ وما کنہ لہو مکرن قینا الہ ربنا لا منقلبون اوکے یہ عمر نے بھی یہ جو ہے دعا پڑھی ہے آپ سب نے بھی ضرور پڑھنی ہے ہی ہیز اے بیگ آف ٹومیٹوز ہی ہیز اے بیگ آف ٹومیٹوز ہی سیز اے ٹرٹل ان دا زو ہی سیز دا ٹرٹل ان دا زو دیکھا آپ نے کتنا کیوٹ ٹرٹل ہے اور یہ کہاں پہ ہوتا ہے زو میں اے ٹائیگر از سلیپنگ انڈر دا ٹری چلڈرن آر سٹنگ ان دا ٹرین اوکے ناؤ لک ایٹ ٹیٹا ٹری ٹائیگر Tita turtle, tita taxi, tita metros. Okay, achhi laga aapko ye sab? Very good, Allah Hafiz.